سبحان ربي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان ربي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان ربي العظيم سبحان الله وبحمده I'm not
سے عقیدت اور وسیلہ کا عجیب طریقہ مولانا جلیل الرحمان صاحب نے لکھا ہے کہ غور کیوں کرنا آئے پیار تم پر اے جمیل ہے رضا مرشد تمہارا جب کہ پیارا غور کا ہے رضا مرشد تمہارا جب کہ پیارا کرتے ہیں جنوں Thank you.
صديق عالم جان نبي وحمل براءة فرمان مصطفى